ہے، مجھے معلوم ہے میں ایسے محکموں کا سربراہ رہا ہوں جہاں مجھے پوری خبر اس کے بارے میں ہے، فکر نہ کریں، پاکستان مشکل دور سے نکل آیا ہے، اور اگر مودی صاحب آنا چاہتے ہیں تو میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی طرف آنا چاہتے ہیں تو میں صرف ان کو یہ کہوں گا کہ آؤ مودی آؤ اور منہ کی کھا کے جاؤ. آج تو مجھے بڑا حوصلہ نہیں، میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، میں نہیں، میں کیلکولیٹڈ کر رہا ہوں یہ. اچھا. یہ نہیں ہے کہ میں صرف اپنے فیت اور ایمان کی بنیاد کے اوپر یہ بات کر رہا ہوں، وہ بھی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ مودی تو کانٹرڈکشن کا شکار ہے، وہاں ان کا گاندھی ہیرو ہی نہیں رہا، ان کا گاندھی ابھی تو نتھورام گوڈسے جو گاندھی کا قاتل تھا وہ ان کا ہیرو ہو چکا ہوا ہے آر ایس ایس کا. مودی صاحب جتنا پیسہ خرچ کریں گے اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے پاس پیسہ ہے، اور وہ ملک جو لوٹنا چاہتے ہیں، جن کے اسلحے کے کاروبار ختم ہو چکے ہوئے ہیں، وہ اب ان کو بیچنا چاہتے ہیں اور بیچیں گے، نیوکلیر پلانٹ بھی بیچیں گے، تاکہ ان کو ہمیشہ، یہ ایک بڑی پرانی چال ہے، مودی صاحب اس کے اندر پھنستے چلے